बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद सिद्दीक अंज़र, दीवान टीवी पर हाज़िर खिदमत। पाकिस्तान के सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के मसाइल की बात की जाए तो एक लंबी फहरिस्त हमारे सामने आती है, मगर आज हम बात करेंगे वफाकी हुकूमत की तरफ से हेल्थ इंश्योरेंस के लिए सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के लिए 1 अरब रुपए की ग्रांट मंजूर करना, और मंजूर करने के बाद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का स्टेट लाइफ के साथ मुआहिदा, और इस माहदे के बाद जो अगली सूरत हाल है वो है पाकिस्तान भर के सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर की रजिस्ट्रेशन का अमल जो शुरू कर दिया गया है। और 7 अगस्त को वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस पर अमल दरामद कराने के लिए वो हेल्थ कार्ड तकसीम कर रहे हैं मीडिया वर्कर्स और सहाफ़ियों में। एक बड़ी तकरीब मुनक्किद होगी, और ये जो प्रोग्राम करने का आज मकसद है वो मकसद ये था कि मीडिया वर्कर्स और सहाफ़ियों को क्या मसाइल सामने आ रहे हैं रजिस्ट्रेशन के लिए और उसका हल क्या होगा, और ये जो ग्रांट मंजूर कराई गई है इसमें किस किस फ़र्द ने क्या किरदार अदा किया। और उसके अलावा ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एम्प्लॉयज़ कन्फेडरेशन एपनिक क्या किरदार अदा कर रही है मीडिया वर्कर की और सहाफ़ियों की हेल्थ इंश्योरेंस के रजिस्ट्रेशन के लिए, कहाँ कहाँ उन्होंने अपने डेस्क कैम्प किए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान भर के सहाफ़ी और मीडिया वर्कर इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकें। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये जो प्रोग्राम है या रजिस्ट्रेशन का अमल कैसे शुरू होगा। सबसे पहले तो PID की एक जो उनकी वेबसाइट है www.pid.gov.com, और आप ये स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे, वहाँ आप लिंक करेंगे तो एक लिंक आपको मिलेगा अपनी रजिस्ट्रेशन के लिए। आप रजिस्ट्रेशन पर जाएंगे तो सबसे पहले वहाँ आपको अपना ईमेल रजिस्टर करना होगा, और इसमें एक और आपको बात बता देते हैं कि इसमें एक रेड कलर का स्टार होगा, वो फॉर्म वो जो होगा वो ज़रूर आप उसे हल करेंगे और उसके बाद फिर अगले मरहले की तरफ आप जाएंगे। ये कोई इतना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, इंतहाई आसान काम है। इसमें आप सबसे पहले ईमेल डालेंगे जो लाजमी है आपका ईमेल होना, फिर ईमेल एड्रेस डालेंगे तो वो भी लाजमी है आपका होना, और उसके बाद फर्स्ट नेम आप अपना डालेंगे, और फर्स्ट नेम के बाद आप अपना सेकंड नेम डालेंगे, और फिर पूरा नाम जो आपका CNIC पर है वो आप उस पर डालेंगे, लिखेंगे, और उसके बाद अपना आप फोटोग्राफ यानी अपना फ़ोटो उस पर अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद बताएंगे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, और उसके साथ साथ आप जेंडर क्या है, मेल हैं फीमेल हैं क्या है या अदर हैं, वो आप टिक करेंगे। उसके साथ ही फिर आपका करेक्ट मोबाइल फ़ोन नंबर यानी अपना मोबाइल फ़ोन नंबर ज़रूर उसमें दीजिएगा। मोबाइल फ़ोन नंबर आप देंगे, मोबाइल नंबर देने के बाद आप अपना CNIC नंबर देंगे, और उसके साथ ही आप डिस्ट्रिक्ट बताएंगे कि किस डिस्ट्रिक्ट से आप रजिस्टर्ड हो रहे हैं, कहाँ से आपका ताल्लुक़ है, कहाँ अपने सहाफ़त के फ़राज़ अंजाम दे रहे हैं, और उसके साथ ही परमानेंट एड्रेस डालेंगे, और फिर जो करंट एड्रेस होगा आपका जो शनाख्ती कार्ड पर मौजूद होगा वो एड्रेस डालेंगे जहाँ पर अपना काम कर रहे हैं, और उसके बाद आप बताएंगे कि क्या आपके पास कोई मोटरसाइकिल है या नहीं है, या आपकी गाड़ी आपके नाम पर कोई रजिस्टर्ड है। अगर है तो आप उसे यस करें, वरना उसे आप नॉन कर सकते हैं, नो कर सकते हैं। उसके बाद आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं ये बताएंगे, और उसके साथ साथ जो है वो आपके पास अगर PID का एक्रीडेशन कार्ड है तो वो आप डाल सकते हैं। अगर वो नहीं है तो उसके साथ साथ आप किसी भी सूबे से अगर आपका वहाँ पर DGPR से कार्ड बना हुआ है तो वो डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है नो प्रॉब्लम, तो उसके साथ आप अपना एम्प्लॉयज़ जो कार्ड है वो उसमें इंटर करेंगे। ये ज़रूर है क्योंकि जब आप सहाफ़ी हैं या मीडिया वर्कर हैं तो आपके पास इदारे का कार्ड होना बहुत ज़रूरी है, वो आप वहाँ इंटर करेंगे। इससे पहले ये जो यहाँ पर कुछ मसाइल आ रहे थे कि एक्रेडिटेड जर्नलिस्ट का यहाँ पर होना ज़रूरी है, लेकिन एपनिक के प्लेटफार्म से हमने ये तहरीक शुरू की कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, जिस पर वफाकी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब साहबा ने और सेक्रेटरी सुहेल खान साहब ने और PIO मुबशर हसन साहब ने ये गाइडेंस की कि ये जो शराइत थी ये ख़त्म की, और उसके साथ सिर्फ इदारे का कार्ड होना लाजमी करार दिया है। और उसके बाद आप ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखेंगे, और उसके बाद आप लिखेंगे कितने साल का आपका तजर्बा है, और उसके साथ साथ आप जो एम्प्लॉयमेंट है वो फुल टाइम है या आप डेली वेजेस पर काम कर रहे हैं, जो भी है वो आप उसे फिल कर सकते हैं। और उसके साथ साथ आपकी एजुकेशन कितनी है, अगर आपकी एजुकेशन मैट्रिक है वो उस पर लिखें,
ایف اے ہے، بی اے ہے، پی ایچ ڈی ہے، ماسٹر ہے، یا جو بھی آپ کے پاس جو تعلیم ہے وہ آپ اس پر ٹک کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایفیلیٹڈ پریس کلب کا لکھیں گے لیکن یہ جو پریس کلب کی بات ہے یہ لازمی ہونا یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی بھی پریس کلب کے ممبر ہوں، کیونکہ میڈیا ورکرز کسی پاکستان بھر میں کسی پریس کلب کے وہ ممبر نہیں ہوتے میڈیا ورکر، اس لیے ہم نے یہ شرائط ختم کرائی اور وزارت اطلاعات نے یہ وفاقی حکومت نے یہ شرط ختم کی۔ اس کے بعد ایفیلیٹڈ پریس کلب وہ نہیں ہے تو آپ اس میں نو لکھیں، اور اس کے بعد آپ اپنا جو اگر پریس کلب کے آپ ممبر ہیں تو یس لکھیں، اور اس کے ساتھ پریس کلب کے جو کارڈ ہوگا آپ کے پاس ویلر کارڈ وہ آپ اس پہ اپلوڈ کریں گے، اس کے ساتھ منتھلی سیلری لکھیں گے کہ کتنی ہے، جتنی بھی ہے وہ آپ اس میں لکھ سکتے ہیں، اور پھر اینول انکم انکلوڈنگ سیلری، اگر آپ کوئی اور کام بھی کر رہے ہیں تو وہ اس میں لکھیں گے آپ، اور ای او بی آئی نمبر، ای او بی آئی اگر آپ ای او بی آئی میں رجسٹرڈ ہیں تو وہ لکھیں گے، اگر نہیں رجسٹرڈ تو یہ خانہ بھی ضروری نہیں ہے فل کرنا، تو نو آپ لکھ سکتے ہیں، اگر آپ ای او بی آئی سے رجسٹرڈ ہیں تو آپ وہ رجسٹر لکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ جو منتھلی آپ کے جو اخراجات ہیں گھر کے وہ لکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ میڈیکل کی کوئی سہولت آپ نے گزشتہ 5 سال میں اویل کی ہے کہیں سے بھی، یا کوئی آپ کو کوئی پرابلم ہوا ہے تو وہ لکھیں گے، اگر نہیں کی یا آپ نے کوئی ایسے کوئی صورت نہیں ہے آپ صحت مند رہے ہیں الحمدللہ تو وہ وہاں پر نو لکھ دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بتائیں گے کہ فیڈرل یا پروونشنل گورنمنٹ سے تو آپ کوئی سوشل سیفٹی تو نہیں لے رہے ہیں، اس سے پہلے کوئی آپ رجسٹر تو نہیں ہے کسی جگہ سے بھی ہیلتھ انشورنس میں، یا کسی طرح کی اس طرح کی جو ہیلتھ انشورنس ہے وہاں سے آپ کر رہے ہوں، اگر نہیں تو آپ نو لکھیں، اگر ہے تو آپ یس لکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی پھر اس میں آپ لکھیں گے موجودہ صورتحال میں آپ کوئی صحت کی جو فقدان ہے آپ میں، یا کوئی معذوری ہے، اگر ہے تو آپ لکھ سکتے ہیں، نہیں ہے تو وہ آپ اس میں نو لکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کی معذوری ہے ڈو یو ہیو اینی ڈسیبلٹیز، اگر آپ کی کوئی معذوری ہے جسم میں تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو آپ اس میں نن لکھ سکتے ہیں، نہیں لکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ پھر آپ اس میں لکھیں گے یعنی صحت کارڈ سے اگر آپ نے کوئی سہولت لی ہے تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں، اگر آپ نے صحت کارڈ سے نہیں لی تو وہ بھی آپ اس میں نو لکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ اس میں جو ایک چھوٹی سی معلومات ہے کہ بی آئی ایس پی یا اس کے ساتھ ساتھ کہیں آپ رجسٹرڈ ہیں، اگر نہیں ہے تو وہ اس میں نو لکھ سکتے ہیں، اگر ہیں تو وہ پھر آپ اس میں یس لکھ سکتے ہیں، اور سب سے آخر میں آپ ایک حلف دیں گے کہ آپ نے جو معلومات دی ہے یہ بالکل صحیح ہے اور اس میں کسی قسم کا جھوٹ شامل نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ہی پھر آپ سبمٹ کا نیچے آپشن آئے گا، آپ سبمٹ کریں گے تو آپ وزیر اعظم کے ہیلتھ پروگرام انشورنس پروگرام میں آپ رجسٹرڈ ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس پروگرام میں 1 ارب روپے کی رقم مختص کرانے میں وفاقی وزیر اطلاعات محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ کا بڑا کردار رہا، اور ان کے ساتھ ساتھ سیکرٹری انفارمیشن جو ہمارے سہیل علی خان صاحب ہیں انہوں نے بھی اپنا کردار ادا کیا، اور اس کے جو اس وقت انچارج ہیں اس پورے جو گراؤنڈ پر کام ہوا ہے وہ ہیں اصل ہیرو مبشر حسن صاحب جو پرنسپل انفارمیشن آفیسر ہیں، انہوں نے اس سلسلے میں بڑا کردار ادا کیا، ہمارے جو مسائل ہمیں سامنے آئے اس مسائل کو اعلیٰ حکام تک پہنچایا، وہاں سے اجازت لی اور ان کو مسائل کو بھی ختم کیا، اور یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے ہمارے پاکستان بھر کے صحافیوں اور میڈیا ورکر کے لیے کہ وہ خود کو رجسٹر کرائے، کیونکہ اس سے پہلے ہمارے صحافیوں اور میڈیا ورکر کے لیے کوئی ایسی سہولت نہیں تھی کہ پاکستان کے کسی بھی ہسپتال سے وہ فائدہ اٹھا سکتے تھے، ہمارے بہت سے لوگ ایسے ہیں، میں ایپنک کے پلیٹ فارم سے اور آر آئی یو جے کے پلیٹ فارم سے اپنے ہم میڈیا ورکر اور جرنلسٹوں کے لیے بہت سوشل ورک کرتے ہیں، ہمیں بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب ہم بیت المال سے یا کسی بھی طرح کی مالی امداد لے کر ہم اپنے صحافیوں کا میڈیا ورکر کا علاج کراتے رہے ہیں، اور وہ بڑی مشکل سے یہ صورتحال درست ہوتی تھی، لیکن اب اللہ ہم سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے، ہمیں سب سے پہلے تو صحت کی دعا کرنی چاہیے، اور خدا نہ خواستہ اگر صحت خراب ہو تو ہمیں یہاں پر مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور آخر میں یہ بات کرتا چلوں کہ یہ پورے پروگرام میں ہمیں شفافیت پر بہت زیادہ دھیان رکھنا ہوگا کہ یہ پروگرام ہمارا شفافیت کے ساتھ رہے، حکومت پاکستان کے ساتھ مل کر آل پاکستان نیوز پیپر اینڈ الیکٹرانک میڈیا امپلائیز کنفیڈریشن ایپنک اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ اجازت دیجیے، محمد صدیق انظر، چیئرمین آل پاکستان نیوز پیپر امپلائیز کنفیڈریشن ایپنک۔